فرمائے بلن جناب علامہ حامد رضا سلطانی صاحب لاہور مولانا دے بچے دیدار فرمائے جناب دے سامنے سلطان زاکرین فخر رضا بھی پاکستان دے بہت بڑے زاکر جناب بابا صابر حسین یاد سید اور صابر میں ذکر آل محمد بیان فرمائے سر انہوں نے بابا علم صاحب اور پیرا ورسلی صادق حسین شرائی صاحب ذکر آل محمد بیان فرمائے سر وقفے دے وقفے نماز فوراً بعد عالمی شور یافتہ پاکستان دے مشہور وقان جناب میرا سلمیر مجودر کا فیدر دے ذکر آل محمد بیان فرمائے سن 6 مئی انشاءاللہ مجلس عذاب صلی اللہ علیہ وسلم باما کام آئی دیکھ چکی ایک گجرات رو میرے زاوری ہے جنہیں جناب حبیب رضا حیدری امیر حسین جعفری زہیر الباتھین موسیٰ رکر مدثر اقبال جابر دیگر ذاکر مجلس رضا سے کتاب فرمائیں گے انشاءاللہ 6 مئی یا رکھے ہیں 5 مئی سید تصور بادشاہ سید دور بادشاہ جناب بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایک نعبد و ایک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم بانیان مجلس دے جملہ مخومین واسطے اپنے اپنے مخومین واسطے لاوارث مومنین مومنات سادات و مخومین واسطے ملت شہداء واسطے مرحومین ذاکرین مومنین واسطے بلوال آلے اور خصوص میرے بابا مرحوم واسطے مشترکہ فاتحہ بسم اللہ Thank you.
حکیم بے شمار اصلا سجاد دے رخان صدقہ مال
بہرا بنو غیور بلوال والو ماتمی جوانو پھپھی دے
قدمہ تے متھا مار کے باقر دی ماں دی اڈا سپوپی اماں کیویں آواں 5 منٹ پہلے اکبر بھرا دا قاتل میری چادر لٹ گئی ہے وہ میر بن کے سندا بیٹھا جے صدا ہے ماں
نیگر دبلے تو مالا تو کو نگری ونج اپنی زندگی شالا نگری ونج آخری دفعہ 2011 چ میں شام میاں جڑے ویلے بازار شام وچ پہنچے ہیں نا کافی سارے قافلے نال جمع ہیں تے نال جڑے نو خان ہیں انہاں نو اپنا تے بلوال والے جڑے ماتمی ہیں انہاں منہ دا ماتم کیتا انہاں نو اے بڑا بازار دا پن کوئی سوکھا ہے پوچھ بھیڑ بازار مہاری تو اے اونلے دا مر گیا ہے جڑا لتھی گیا سائن سواری تو چلو
سجاد
حسین آلا کھڑا ہے بری ودا کے آدھر سجا
چمکیا تے رات کی وے لوکاں دا ستا سوال میں کیا تھا
پاکستان دینا ورستے جناب سید اور نماز میں وقف نماز وقف نماز ٹھیک سوا سات بجے جناب ذاکر صادق حسین سرائی صاحب ماکوال جناب قاضی وسیم باس ملتان جناب عاقل رضا زیدی خان وسیم باس بلوچ مخدوم درگام بادشاہ جنگ آخر پاکستان کے مشہور نوا خان جناب میر حسن میر نوا خانی کر سر ماتم داری حسین ادھا گھنٹہ 40 منٹ وقف نماز لگا تو وقف ہے سوا سات مہینہ شروع ہو سی ان شاء اللہ 15 رجب پاکستان کے مشہور مہینہ صاحب حرم پور جلا مول پاکستان کے نام ادا پہ پڑھ سکتے فل ایچ ڈی
سر یہ ایک نئی جگ بھرنی ہے صبح لی تے ایک آن سابر دی ہونا لی بس کیبل ہے تو آڈیو کیبل کو نہیں کار لیڈر کار لیڈر پھر لیا دے بھی تو یہ ہے کار لیڈر کارڈ آئے گا کارڈ فاری سمجھے سے بس اچھا میں بیٹھ جاؤں مہربانی سر بڑی بڑی شکریہ لاہور تو شپ لائے ہوئے سر مہربانی کا سی رپورٹ مومن تو اچھا یہ نیٹ تو مل بھی سن گئی ہے صبح نیٹ تو نیٹ یار نیٹ تو سچا اسکول میں فان نہیں تھی دو دے چڑی بڑی تیری مہربانی مہربانی تھوڑی اور والا کوئی نشان ایک نئی جگ کون بس یہ فل آئی ڈی آئی اقبال شاہی ریکارڈنگ لائیو صرف ٹیلی کاسٹ ہی نہیں اس وقت کو جی موجودہ ویڈیو ہے تو یہ لائیو اس کیمرے دا ہاں کنورٹ نہیں ہوئی اس کیمرے دی ویڈیو دے سن یو ایس بی جگہ نہیں ہے پر ٹائم نہیں لگے گا تو 8 جی بی کا 32 جی بی کا کارڈ ہے ایک مجلس کتنے ایم بی دی کتنے 3 منٹ ہوئے 2 جی بی تک اچھا پھر ڈاؤن لوڈ کرنے تے کیڑے ویب سائٹ ہے کارڈ مجلس ویڈیو بنائی ہوئی ہے سر مجلس اقبال مجلس یا کوئی ڈیٹ فرنٹ ہی مجلس یوٹیوب یہ تھوڑا وزن فرما دی کر پلائی بہت جگہ تے نہ دیر میں سندنا جڑی بار دی میں سکر میں نہیں تو ڈھیر جائی تے نہ تھوڑا ہوگا نئی ریکارڈ اچھا پورے ملک وچ نہ پہلے وار کاپی ہو رہی ہے کاپی میں تیرے تو پہلے بیٹھا ہوں صرف ہونا وا
ਪਚੱਤਰ ਲੱਖ ਤੋਂ ਅਦਾ ਕਰ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਮੂਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਨਾ ਗਾਈ ਜੀ ਕਿਹੜੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਸਰ ਮੂਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗੀ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਨਾ ਪੁੱਛੀਏ ਮੂਵੀ ਆਈ ਕੈਮਰਾ ਜੀ ਬਾਈਜਾਨ ਸਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਈਜਾਨ ਆਜ ਕੀ ਮੂਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗੀ ਸਾਊਂਡ ਵੇਖਿਆ ਸੰਗੀਤ ਦਾ ਵੇਖਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਕੈਮ ਦਾ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਸ਼ਰਾਜ ਸਾਊਂਡ ਹੈ ਨਾ ਕਸਤੀ ਮੂਵੀ ਦਾ ਅੱਛਾ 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 ਫਿਰ ਸਹੀ ਹੈ ਕਰਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਾਰਡ ਲੈ ਹੀ ਹੋ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਕਾਰਡ ਤੇ ਮੈਂ ਕੈਮਰੇ ਲਾ ਕੇ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਰੁਕਾ ਦੇਣੀ ਹੈ ਮਾਲ ਵੀ ਖਤਮ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਕਾਰਡ ਮੈਂ ਕਾਰਡ ਲੈ ਆਓ ਲੀਡਰ ਵੀ ਬੜਾ ਉਖਾਂਦਾ ਹੈ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਕਰ ਦੇ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਵਾਪਸ ਵੀ ਦੇਵਾਂਗੇ ਕਿੰਨਾ ਕਾਰਡ ਕੱਢੋ ਕਾਰਡ ਹੈ ਪਵਿਆ ਹੈ ਸਰ ਪਾਉਣਾ ਜਿਵੇਂ ਸੁੱਕੀ ਵੀ ਦਿੱਲੀ ਰਾਮ ਬੜਾ ਔਖਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਚ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਹਾਲ ਨਹੀਂ ਜਗ ਐਨ ਸਾਬਰ ਵੀ ਕਰ ਦਿਆ ਸੈਯਦ ਓਨ ਸਾਬਰ ਪਿਆ ਬੜੀ ਮਹਿਲਾ ਸੋਹਣੀ ਸੈਯਦ ਪੜੀ ਹੈ ਲੀਡਰ ਇੱਕ ਰੱਖਿਆ ਕੋਲ ਭਾਈ ਜੀ ਯਾਰ ਤੇਰੀ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮੈਂ ਤੇ ਕੈਮਰਾ ਵੀ ਕੋਈ ਦੀ ਕੋਲ ਕਾਪੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਤੇ ਜਗ੍ਹਾ ਮੈਂ ਤੇ ਕੈਮਰਾ ਖਾਲੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜੇ ਬਾਕੀ ਅੱਛਾ ਦੂਸਰੀ ਔਰ ਵੀਡੀਓ ਬੜੀ ਯਾਰ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਲੈ ਜਾਣ ਮੈਂ ਸੌ ਦਿੰਦੇ ਹੀ ਨਾ ਆਵਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਕਦੇ